अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नवीद सिद्दीकी। मुल्क में यानी पाकिस्तान में दो चीनियों का बहुत ज़्यादा ज़िक्र होता है। एक चीनी जो हम खाते हैं, पीते हैं, मिठाई में इस्तेमाल होती है, और दूसरा हमारा पड़ोसी मुल्क चीन। दोनों की अहमियत पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है। चीनियों को बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल पाकिस्तान में दिया जाता है, उन्हें सिक्योरिटी दी जाती है और उन्हें सब कुछ दिया जाता है, और ये हुकूमत की तरफ से, मगर आवाम की तरफ से जो खाने पीने वाली चीनी है उसको बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल दिया जाता है। और मिठास के बग़ैर पाकिस्तानियों की ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल फीकी है। मिठाइयाँ हों या मशरूबात या जूसेस या और जो भी चीज़, उसमें चीनी इस्तेमाल होती है। और पाकिस्तान एक ऐसा खुशकिस्मत मुल्क है जहाँ पर लाखों टन गंदम पैदा होती है और हर साल लाखों टन चीनी भी पैदा होती है। पाकिस्तान में कभी चीनी का, कभी आटे का और कभी किसी चीज़ का बहरान हर साल ये गर्दिश करता रहता है। सबकी बारी है, सब माफियाज़ हैं, सब सबको देते जाते हैं। हर बंदा अपने हिस्सा बकदर जुज़ा अरबों रुपए का मुनाफा, करोड़ों तो थोड़ा है, कमाता रहता है। निगरान हुकूमत थी आज से साल दो पहले, तो उन्होंने एक लाखों टन गंदम इंपोर्ट करने एक जो बीड़ा उठाया था, और वो इंपोर्ट की गई गंदम मंगवाई गई। पहले बहरान पैदा किया गया, फिर इंपोर्ट की गई, और फिर बड़ी नकाइस पर जो है वो नकाइस से भरपूर गंदम, गंदी जो गली सड़ी हुई गंदम की गई, इंपोर्ट की गई, और उसमें अरबों रुपए का डाका डाला गया। और अब दोबारा एक साइकिल है, ये साइकिल आता रहता है, और अब बारी आई है चीनी की, दोबारा चीनी की बहरान की। और चीनी के हवाले से अब कहा जा रहा है कि इतना बड़ा डाका डाला गया है कि पिछले डाके जो हैं और चोरियां जो हैं वो छोटी लगने लगी हैं शुगर मिलर्स की। पब्लिक अकाउंट कमेटी का इजलास हुआ और उसमें जुनैद अकबर खान ने सदारत की, और उसमें ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने एक रिपोर्ट पेश की है। उसमें होशरुबा इंकशाफात किए गए हैं और कुछ चीज़ें सीग़ा राज में रखी गई हैं। और इसमें फिर शुगर मिलर्स को फ़ायदा पहुंचाने की बातें की गई हैं। पाकिस्तान में गुज़िश्ता साल 76 लाख टन से भी ज़्यादा जो है वो चीनी की प्रोडक्शन हुई, और चीनी का रेट अगर आज से साल पहले देखें तो 110-120 रुपए मैक्सिमम था, या मतलब इर्द-गिर्द था। फिर बहरान पैदा किया आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता, वाफिर चीनी के बावजूद, और चीनी 150-160 में गई और फिर भी नहीं मिल रही। आखिरकार फिर 170 गई। हुकूमत ने फिर 190 को छू चुकी, 200 तक पहुंची, और हुकूमत ने 180 रुपए का जो है रेट मुकर्रर कर दिया, जो रिटेल प्राइस है। और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार ने सदारत की उस इजलास की, और फिर फैसला किया कि मुल्क में 180 रुपए चीनी बिकेगी। और उसके बाद अब दोबारा ये बहरान पैदा हो गया है, बहरानी कैफियत पैदा हो गई है, और उसके बारे में तो बताएंगे कि किस किस ने डाका डाला। मगर 76 लाख टन चीनी के बावजूद, इतनी वाफिर चीनी के बावजूद, पाकिस्तान में जो बहरान पैदा किया गया, मसनूई किल्लत पैदा की गई, और उसके बाद ये शो किया गया कि पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा चीनी पैदा की है 76 लाख टन, और मुल्क की ज़रूरियात तो इतनी है नहीं, तो लिहाजा ऐसा करते हैं कि ज़र मुबादला के ज़खायर को बढ़ाया जाए। पाकिस्तान को फ़ॉरेन एक्सचेंज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उसके बाद 7,90,000 टन यानी 8 लाख टन जो चीनी है, चीनी एक्सपोर्ट करने का फ़ैसला किया गया, और चीनी एक्सपोर्ट कर दी गई, जिससे ये 21 ममालिक को ये एक्सपोर्ट की गई ये चीनी। और इन्फ्लुएंशियल जो माफियाज थे, मिलर्स थे, शुगर मिल का जो एक रैकेट है, ग्रुप है, बासर ख़ानदान है, उन्होंने इससे 111 अरब रुपए बताया जाता है कि एक्सपोर्ट करके कमाए। और फ़ॉरेन एक्सचेंज तो आया ही, मगर पाकिस्तान का अब फ़ॉरेन एक्सचेंज उससे भी डबल जाएगा जब हुकूमत ने 5 लाख टन जो चीनी है वो इंपोर्ट करने की इजाज़त दे दी है, क्योंकि मुल्क में किल्लत है चीनी की, चीनी है नहीं। और क्रशिंग सीज़न जो होगा वो 15 नवंबर से 15 मार्च तक शुरू होगा। तो इस हवाले से अगर देखें तो पहले चीनी इतनी ज़्यादा थी, फिर एक भिजवाई गई, फिर बहरानी कैफियत पैदा की गई, कीमतों में इजाफ़ा किया गया, अब इंपोर्ट करने की है, तो भिजवा के भी माफिया को फ़ायदा और मंगवा के भी माफिया को फ़ायदा किया जा रहा है। और अब बताया जा रहा है कि बहुत बड़ा डाका डाल दिया गया है, और 5 लाख टन जो चीनी आ रही है वो अलग है।
111 ارب روپے کی جو بتایا جا رہا ہے کہ یا اس سے بھی زیادہ یہ کچھ فیکٹس اینڈ فگرز تھے وہ پیش کیے گئے پی ایس سی میں، اور 111 ارب روپے سے زیادہ کی چینی ایکسپورٹ کی گئی، اور اب جو ہر ماہ 2 روپے ایکس مل ریٹ جو ہے وہ چینی کا فی کلو وہ اضافہ کیا جاتا ہے، اور کہتے ہیں کہ صرف 50 پیسے اگر چینی کی قیمت فی کلو اضافہ کیا جائے تو شوگر مافیا کو اربوں روپے کا اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ تو اگر 2 روپے تو یہ ٹھیک ہے، اس سے کتنا ہوتا ہوگا، اور پھر جب اس سے زیادہ وہ آرٹیفیشل جو بحران پیدا کرتے ہیں، قلت پیدا کرتے ہیں، شارٹیج سے جو قیمتیں بڑھائی جاتی ہیں وہ بھی خربوں کا ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ 300 کھرب روپے کا جو ہے وہ 300 ارب روپے کا ڈاکہ ڈالا گیا ہے، یعنی 3 کھرب روپے کا منافع کمایا گیا ہے، اس سے بھی زیادہ ہے۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں یہ منافع، یہ ڈاکہ، یہ کس نے کمایا، اور بحرانی کیفیت پہ کون کون ملوث ہے۔ یہ بہت بڑے بڑے نام ہیں، جس میں سے سیاسی خاندان ہیں، بزنس مین ہیں، بڑے بڑے بزنس ٹائکون ہیں، بڑے بڑے مافیاز ہیں، انہوں نے یہ آرٹیفیشل بحران پیدا کیا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ 42 بااثر خاندان ہیں جنہوں نے یہ 300 ارب روپے کا ڈاکہ ڈالا ہے، اور یہ صرف گزشتہ 1 سال کے دوران، گزشتہ چھوڑ دیں اے جی پی نے، آڈیٹر جنرل نے ایک رپورٹ پیش کی ہے، اس نے کہا ہے کہ 42 خاندانوں کے نام موجود ہیں، مگر 42 خاندانوں کے نام پی ایس سی کے سامنے آشکار نہیں کیے گئے، جس کے بعد چیئرمین پی ایس سی جنید اکبر خان اور دیگر جو ریاض فتیانہ دیگر ممبرز تھے، انہوں نے ایک غصے کا اظہار کیا، ناراضگی کا اظہار کیا کہ ان کے نام کیوں سامنے نہیں لائے جا رہے، لہٰذا 42 خاندانوں کے نام سامنے لانے کے حوالے سے اے جی پی کو اور حکومت کو الٹیمیٹم دے دیا ہے، ڈائریکٹیوز دے دیے ہیں پی ایس سی کے چیئرمین اور پی ایس سی نے کہ ان کے نام لائے جائیں، جنہوں نے عوام کی جو زندگیوں سے مٹھاس چھین لی ہے، جنہوں نے ایک مصنوعی قلت پیدا کر کے، ڈاکے ڈال کے، امپورٹ کر کے اور ایکسپورٹ کر کے کھربوں روپے کا جو ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، منافع خوری کی جا رہی ہے غیر قانونی طور پر، اس کا احتساب کیا جائے اور ان کے نام پیش کیے جائے۔ اور بڑے بڑے نام ہیں، بڑے بڑے حکومت میں بھی موجود ہیں، ہر حکومت میں ہوتے ہیں، حکومتیں گراتے اور جو ہیں بناتے ہیں، اور کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان پہ بھی ان کا راج ہے، منسٹری آف انڈسٹریز کے اوپر بھی ان کا راج ہے، صوبائی حکومتوں اور وفاق پر بھی ان کا راج ہے، انہیں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ لہٰذا اگر دیکھا جائے تو ان کے نام نہ لانے کے اوپر پی ایس سی ناراض تھی، اور پی ایس سی میں بھی کچھ ارکان ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جن کی اپنی شوگر ملز ہیں، اور یہ 42 بااثر خاندانوں کے نام سامنے لانے کے حوالے سے انہوں نے نوٹس جاری کر دیا ہے، ڈائریکٹرز دے دیے ہیں، وارننگز دے دی ہیں کہ انہیں لایا جائے سامنے۔ اور ملک میں اب قیمت کے بارے میں کہتے ہیں، باقی تفصیل بتاتا ہوں۔ قیمت کے بارے میں اگر دیکھا جائے تو اس وقت قیمت جو ہے وہ 120، 130 سے 180 سے 200 سے ہوتے ہوئے 200 جو ہے 20 روپے تک اور 230 روپے تک اس تک پہنچ چکی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ کرشنگ سیزن سے پہلے یہ یعنی سپٹمبر اکتوبر تک یہ چینی کی قیمت 256 یا 260 روپے ہو سکتی ہے، اور اس سے بھی تجاوز کر سکتی ہے، کیونکہ امپورٹ جو کی جا رہی ہے وہ تقریباً 173 روپے پر کی جا رہی ہے، مگر اس کے اوپر 80 روپے فی کلو ٹیکس بھی لگے گا، جس سے قیمت کہاں سے کہاں پہنچ جائے گی۔ تو اندازہ کریں جب کرشنگ سیزن 15 نومبر کو شروع ہوگا اور 15 مارچ تک ہوگا، تو اس وقت جب نئی آئے گی تو ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے گا اور قیمتیں ادھر تک رہیں گی، تو اس سے کتنے لوگوں کا فائدہ ہوگا۔ اور اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ ملک میں 19 لاکھ ٹن 1.9 ملین جو ٹن شوگر کا سٹاک موجود ہے، اور یہ نومبر تک کافی ہے، اور نومبر میں جب کرشنگ سیزن شروع ہوگا تو اس سے وہ ہوگا، مگر اگر اتنا سٹاک موجود ہے تو قیمتیں اتنی شطر بے مہار کیوں، اتنا اضافہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ حکومت نے ہاتھ کیوں کھڑے کر دیے ہیں؟ حکومت کا کہنا ہے کہ صوبوں کا معاملہ ہے، صوبائی حکومتوں کا کہنا ہے کہ وفاق کا معاملہ ہے، منسٹری آف انڈسٹریز کا معاملہ ہے، اور کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کا معاملہ ہے، مگر شوگر ملز کے جو مالکان ہیں، جو مافیا ہے، ریکٹ ہے، جو 42 خاندان ہے، جو کہ 22 خاندان سنا کرتے تھے پاکستان بنتے وقت، اب وہ 42 خاندان ہیں اور وہی ساری چیزیں کرتے ہیں، اور ہر ماہ بھی اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور 2023 اور 24 کے دوران جو ہے وہ 19 لاکھ ٹن جو ہے
چینی وہ سرپلس تھی پاکستان میں، اور اب دیکھیں کہ اب 8 لاکھ ٹن باہر بھجوا دی گئی، اور پاکستان میں اب شوگر نہ ہونے کے برابر ہے، اور قیمتیں صرف شوگر کی نہیں بڑھی، اس سے مٹھائی کی قیمتیں بڑھ جائیں گی، اس سے باقی کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتیں بڑھ جائیں گی، دکاندار قیمتیں بڑھا دیں گے، اور باقی سب نے اپنی قیمتیں بڑھا دیں گی، اور روپوں میں نہیں سینکڑوں روپوں میں بھجوا دیں گے۔ اور آئی جی پی نے تمام تر تفصیلات پیش کر دی ہیں، اور مزید بھی یہ کہا گیا ہے کہ تفصیلیں پیش کی جائے اور ہم ان کا محاسبہ کریں گے، مگر کون محاسبہ کرے گا؟ میں کس کے ہاتھ پر اپنا لہو تلاش کروں؟ تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے۔ اجازت دیں، والسلام۔